सूखी रोटी खा के भी अल्लाह का शुक्र अदा करता है। ये उसकी तीसरी खूबी है जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, कि जैसा बंदे को मिल जाए वैसा खा ले और अल्लाह का शुक्र अदा कर दे। अल्लाह ताला को वो बंदा बहुत पसंद है। लेकिन आज हमारे मुआशरे का हाल ये है कि अच्छा से अच्छा खाएंगे, अगर थोड़ी सी भी कमी हो जाए ना, थोड़ा नमक कम हो जाए तो बीवी को 50 बातें सुनाते हैं। थोड़ा सा नमक कम हो जाए, थोड़ा सा मिर्च कम हो जाए या थोड़ी सी मिर्च ज्यादा हो जाए खाने में तो बीवी को 50 बातें सुनाते हैं, घर वालों को 50 बातें सुनाते हैं। माँ है तो माँ को 50 बातें सुनाते हैं कि आज तुमने ऐसी सब्जी बनाई, आज तो मेरा दिल ही नहीं कर रहा है खाने का, आज इसमें नमक तेज हो गया, या नमक कम है, या मिर्च कम है, या मिर्च तेज हो गई। अबे भाई ऐसी बातें मत करो, अल्लाह ताला इन बातों से नाराज होता है। ये छोटी छोटी बातों पर तुम घर वालों को ताना मारते हो। जैसा मिले ना वैसा खा लो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। हाँ, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो औरत, कहते हैं मेरी बेटी फातिमा, उसकी तीसरी खूबी यह है कि वो नमक से भी रोटी खा के अल्लाह का शुक्र अदा करती है। अल्लाह ताला को ये उसकी अदा बहुत। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया कि मेरी प्यारी बेटी, क्या तुम्हें यह बात मालूम है कि आपसे पहले भी एक औरत है जो आपसे पहले जन्नत में दाखिल होगी। हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज किया, अब्बा ऐसी कौन सी औरत है जो मुझसे पहले भी जन्नत में दाखिल होगी? अब्बा मुझे बताएं ना वो औरत कौन है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ मेरी प्यारी बेटी, आप परेशान मत हो, सब बताता हूं। एक औरत है वो आपसे पहले जन्नत में दाखिल होगी, आप परेशान मत हो, परेशान होने वाली बात नहीं है। हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज करती हैं, अब्बा मुझे ये बताएं कि उसमें ऐसी कौन सी खूबी है कि वो मुझसे पहले जन्नत में दाखिल होगी? तो हुजूर फरमाते हैं कि मेरी प्यारी बेटी, उसमें 3 खूबियां हैं, उन 3 खूबियों की वजह से वो जन्नत में आपसे पहले दाखिल हो जाएगी। हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज करती हैं, अब्बा क्या वो 3 खूबी मेरे अंदर नहीं है? हुजूर फरमाते हैं, मेरी प्यारी बेटी आप परेशान क्यों होती हैं, मैं सब बताता हूँ, आगे भी तो सुनो, आगे सुनो मैं जो बताने वाला हूँ, आप परेशान मत हो। कहा अब्बा बताइए। उसके अंदर जो पहली खूबी है वो ये है कि उसने अपनी तमाम उम्मीदें अल्लाह से वाबस्ता कर रखी हैं, तमाम उम्मीदें अल्लाह से वाबस्ता कर रखी हैं। कि पहली खूबी ये है। यहाँ पर एक मैं छोटा सा वाकया याद आ गया, मैं बताना चाहता हूँ, उसके बाद मैं बताऊंगा कि दूसरी उसकी खूबी क्या है और तीसरी खूबी क्या है। औरत थी, उसका एक बच्चा था जो कि बीमार हो गया था। वो रोज़े रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर थी और दुआ कर रही थी कि मेरे बच्चे को शिफा मिल जाए, मेरा बच्चा ठीक हो जाए, मैं अपने बच्चे से बड़ा प्यार करती हूँ, अगर मेरा बच्चा मर गया तो मैं भी मर जाऊंगी, मैं अपने बच्चे के बगैर जिंदा नहीं रह सकती। वो यूं रो रो के दुआ कर रही थी अल्लाह की बारगाह में कि हुजूर के सदक़े से मेरे बच्चे को शिफा मिल जाए। रोज़े रसूल के सामने दुआ कर रही थी। अभी दुआ कर ही रही थी कि एक अजनबी इंसान आया, उसने थोड़ा सा पानी उसे दिया, उसने वो पानी अपने बच्चे को पिलाया। जैसे ही बच्चे ने पानी पिया उसे शिफा मिल गई, वो ठीक हो गया। वो कहने लगी, पहले तो उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मैंने अभी दुआ मांगी और बच्चे को पानी पिलाया, बच्चा ठीक हो गया। उस अजनबी इंसान से कहने लगी, ए अजनबी इंसान, तूने ये बहुत अच्छा काम किया, तेरा बहुत शुक्रिया अदा करती हूं कि तूने मेरे बच्चे को पानी पिलाया और मेरा बच्चा ठीक हो गया, शायद इस पानी में शिफा थी। वो कहने लगा अजनबी इंसान, ये सब अल्लाह की मर्जी से हुआ, मैं तो पहली मर्तबा रोज़े रसूल पर हाजिर हुआ हूं, मैं बहुत गुनाहगार इंसान हूं, लेकिन यहां पर आके मैंने एक बात सीखी है, अल्लाह किसी की उम्मीद को टूटने नहीं देता है। जो अल्लाह से उम्मीद लगा लेता है तो फिर अल्लाह ताला उसकी उम्मीद को पूरा करता है, उसकी दुआ को कबूल करता है। वो इधर मन में इधर दिल में सोचता है, अल्लाह ताला उसकी वो सोची हुई दिल में सोची हुई तमन्ना को, उसकी मुराद को, उसकी दुआ को पूरा कर देता है। हाँ, अल्लाह किसी की उम्मीद को टूटने नहीं देता। ये मेरा कमाल नहीं है, मेरे पानी का कमाल नहीं है, इसमें शिफा देने वाली जात अल्लाह पाक की है। और ये पानी बिल्कुल सादा है, ये पानी ऐसा नहीं कि किसी ने इस पर पढ़कर दम किया हो, ये पानी सादा है। ये बात बिल्कुल हकीकत है कि रोज़े रसूल के सामने या काबे के सामने जो दुआ मांगी जाती है, अल्लाह ताला वो दुआ को कबूल फरमा लेता है, लेकिन जायज दुआ होना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ऐ मेरी प्यारी बेटी फातिमा, उसकी दूसरी खूबी ये है कि लोग उसे बुरा भला भी कहते हैं, लेकिन वो कभी भी किसी को बद्दुआ नहीं देती, वो कभी किसी को बुरा भला नहीं कहती। लोग उसे ताने भी देते हैं, उससे बुरा भी कहते हैं, लेकिन वो किसी को बुरा नहीं कहती, बल्कि उसने अपने मामलात को अल्लाह के सुपुर्द कर रखा है। उसके सारे मामलात अल्लाह के सुपुर्द हैं। वो कहती है कि जो भी मामला मेरे साथ होगा मेरा अल्लाह बेहतर जानता है, जो मेरा अल्लाह करेगा उसमें मैं खुश हूं, जिसमें मेरा अल्लाह मुझे रखे मैं उसमें राजी हूं। अगर लोग मुझे
برا بھلا کہتے ہیں لوگ، مجھے برا کہتے ہیں، مجھے گالیاں دیتے ہیں، مجھے تانے مارتے ہیں، تو میں ان کو تانے نہیں ماروں گی، ان کو برا بھلا نہیں کہوں گی، انہیں گالیاں نہیں دوں گی، بلکہ میں نے اللہ پر چھوڑ رکھا ہے، میرا اللہ ان سے بدلہ لے گا۔ یہ دوسری اس کی خوبی ہے۔ تو یہاں پر میں چھوٹا سا اور ایک واقعہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک دن ایک بستی میں سارے لوگ سوئے ہوئے تھے، رات کا سناٹا تھا، اندھیرا کافی تھا، رات آدھی گزر چکی تھی، تو اتنے میں ایک شخص کے چیخنے کی آواز آئی، رونے کی آواز آئی، سسکیاں بھر کے کوئی رو رہا تھا۔ گاؤں کے لوگ ایک دم اچانک سے اٹھ گئے۔ جب اچانک سے اٹھے تو دیکھا کہ کہاں پر یہ آواز آ رہی ہے، تو وہ آواز جب سنا، غور کیا، تو وہ مسجد تھی جو ان کے محلے میں، ان کے گاؤں میں، وہاں سے آواز آ رہی تھی۔ جب سارے لوگ گاؤں کے مسجد کے قریب پہنچے، مسجد کے پاس پہنچنے کے بعد دیکھا کہ ایک بوڑھا شخص ہے جو سسکیاں بھر کے رو رہا ہے، اور اس کے ہاتھ میں ایک چاقو ہے۔ گاؤں کے لوگوں نے معلوم کیا کہ بھائی تم کون ہو، اتنی رات میں آ کے یہاں مسجد کے اندر سسکیاں لے لے کے رو رہے ہو، گاؤں والوں کی نیندیں خراب کر رہے ہو، اگر تمہیں رونا ہے تو جنگل میں نکل جاؤ، گاؤں سے باہر چلے جاؤ، لیکن آپ مسجد کے اندر رو رہے ہو، کیا معاملہ ہے بھائی، آپ اتنی رات میں آ کے مسجد میں رو رہے؟ اس نے کہا میں تو بہت بڑا گناہگار انسان ہوں، مجھ سے رہا نہیں گیا تو میں اس مسجد میں آیا۔ کہا کیا معاملہ ہے؟ کہا معاملہ کچھ ایسا ہے کہ 20 سال پہلے میں نے اسی مسجد کے امام کو قتل کیا تھا، 20 سال پہلے میں نے اس مسجد کے امام صاحب کو قتل کیا تھا، مجھے راتوں میں نیند نہیں آتی ہے، میں نے لوگوں سے تو چھپا لیا لیکن اللہ سے کیسے چھپاؤں گا؟ اللہ تعالیٰ اپنے حق تو معاف کرتا ہے، حقوق اللہ تو معاف ہو سکتے ہیں، اللہ معاف کر سکتا ہے اپنے، لیکن بندوں کے حق نہیں معاف کرتا۔ بندوں کے حق ایسے معاف نہیں ہوتے جب تک بندہ خود ہی اس کو معاف نہ کرے، اللہ بھی اسے معاف نہیں کرتا ہے۔ حقوق اللہ معاف ہو سکتے ہیں، حقوق العبد معاف نہیں ہوتے۔ تو میرے دل میں ایک بات ستاتی تھی کہ میں نے اپنے گاؤں کے، اپنے مسجد کے امام صاحب کو قتل کیا، لوگوں کو خبر نہیں لیکن اللہ سب جانتا ہے۔ اگر میں لوگوں سے جا کے معافی طلب کر لوں، ہو سکتا ہے اللہ معاف کر دے، اگر میں ان امام صاحب کے بچوں سے جا کے، ان کے گھر والوں سے جا کے معافی طلب کر لوں، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ معاف کر دے۔ تو میں اسی لیے آیا ہوں، مجھے راتوں میں نیندیں نہیں آتی ہیں، میں نے لاکھ کوشش کی چھپانے کی آپ لوگوں سے، لیکن چھپا نہیں سکا، اسی لیے آپ لوگوں کے سامنے آیا ہوں، ہمیں معاف کر دیں۔ 20 سال پہلے ہم نے اپنے امام صاحب کو قتل کر دیا تھا، ایک بات کو لے کر چھوٹی سی، آج مجھے بہت پچھتاوا ہو رہا ہے، اور میں اپنی ساری زمین، اپنی ساری پراپرٹی کو امام صاحب کے بچوں کے نام کر دیتا ہوں، تاکہ ان کے بچوں کی بھی زندگی صحیح سے گزر جائے، کیونکہ ان پر اب ان کے باپ کا سایہ نہیں ہے نا۔ تو گاؤں والے بھی رو رہے تھے، یہ کیسا شخص ہے؟ واقعی یہ بات حقیقت ہے، انسان لوگوں سے چھپا سکتا ہے لیکن اللہ سے نہیں چھپا سکتا۔ تو گاؤں کے لوگوں نے کہا اگر تو اتنی توبہ کر رہا ہے، معافی طلب کر رہا ہے، تو ہم لوگ تجھے معاف کرتے ہیں، اب ان کے بچوں سے بھی معافی مانگ لے۔ تو ان کے بچوں نے بھی کہا ٹھیک ہے، اب ہمارے والد تو گزر گئے، اب اتنی معافی مانگ رہا ہے تو ہم تو تجھے معاف کرتے ہیں، تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لے، اللہ تعالیٰ بھی تجھے معاف فرما دے گا۔ بس یہ ہے کہ اپنے سارے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دو۔ تو اس شخص نے بھی اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیا، اور لوگوں کے درمیان آ گیا کہ لوگوں کے سامنے اپنا جرم قبول کر لوں گا، اگر لوگ مجھے ماریں گے بھی تو مجھے قبول ہے، لیکن مجھے معاف کر دیں گے تو اللہ بھی مجھے معاف کر دے گا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری پیاری بیٹی فاطمہ، دوسری خوبی تو یہ تھی، اور تیسری خوبی سنو، سوکھی روٹی کھا کر بھی اللہ کا شکر ادا کرتی ہے۔ وہ سوکھی روٹی کھاتی ہے مگر اللہ کا شکر ادا کرتی ہے، کبھی اللہ سے شکوہ نہیں کرتی، کبھی اللہ سے گلہ نہیں کرتی۔ آج ہمارے گھروں کا ماحول دیکھیں، ہمارے معاشرے کا ماحول دیکھیں، اگر کوئی 3-4 دن صرف سبزی سے گزارا کرے، 3-4 دن اس کے گھر پر اگر ایک ہی سبزی پکتی رہے، تو پھر وہ گھر والوں کو تانے مارتا ہے، کبھی اور لوگوں کو، کبھی اپنے گھر والوں کے سامنے، کبھی گاؤں والوں کے سامنے، کہ بھائی ایک ہی سبزی کھا رہے ہیں اور کیا پتائیں آمدنی کم ہے، ہم لوگوں کو تو اور سبزی میسر ہی نہیں ہو رہی، ایک ہی سبزی سے گزارا کر رہے ہیں، صرف آلوؤں سے گزارا کر رہے ہیں، اس طریقے کی باتیں کرتے ہیں۔ تو اس طریقے کی باتیں کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ وہ اس کی تیسری خوبی سوکھی روٹی کھا کے بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، یہ اس کی تیسری خوبی ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، کہ جیسا بندے کو مل جائے ویسا کھا لے اور اللہ کا شکر ادا کر دے، اللہ تعالیٰ کو وہ بندہ بہت پسند ہے۔ لیکن آج ہمارے معاشرے کا حال یہ ہے کہ اچھا سے اچھا کھائیں گے، اگر تھوڑی سی بھی کمی ہو جائے نا، تھوڑا نمک کم ہو جائے تو بیوی کو 50 باتیں سناتے ہیں، تھوڑا سا نمک کم ہو جائے، تھوڑا سا مرچ کم ہو جائے، یا تھوڑی سی مرچ زیادہ ہو جائے کھانے میں، تو بیوی کو 50 باتیں سناتے ہیں، گھر والوں کو 50 باتیں سناتے ہیں، ماں ہے تو ماں کو 50 باتیں سناتے ہیں کہ آج تم نے ایسی سبزی بنائی، آج تو میرا دل ہی نہیں کر رہا ہے کھانے کا، آج اس میں نمک تیز ہو گیا، یا نمک کم ہے، یا مرچ کم ہے، یا مرچ تیز ہو گئی۔ ابے بھائی ایسی باتیں مت کرو، اللہ تعالیٰ ان باتوں سے ناراض ہوتا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تم گھر والوں کو تانا مارتے ہو۔ جیسا ملے نا ویسا کھا لو، اللہ کا شکر ادا کرو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ عورت
کہتے ہیں میری بیٹی فاطمہ اس کی تیسری خوبی یہ ہے کہ وہ نمک سے بھی روٹی کھا کے اللہ کا شکر ادا کرتی ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ اس کی ادا بہت پسند, اور یہی وجہ ہے کہ وہ آپ سے پہلے جنت میں جائے گی. پر کیسے؟ جب آپ جنت میں جائیں گی, جب آپ کی سواری جنت میں جائے گی تو حوروں کی قطار لگی ہوگی آپ کا استقبال کرنے کے لیے. وہاں پر یہ خادمہ, یہ عورت آپ کے آگے آگے آپ کا راستہ صاف کرتی ہوئی جائے گی اور جنت میں اس کے قدم پہلے پڑ جائیں گے. اے میری بیٹی فاطمہ, لیکن آپ کا مقام سب سے اونچا ہے, آپ کا مقام سب سے بلند و والا ہے. آپ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں, آپ کے بیٹے حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو جاتی ہیں. تو یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے. السلام علیکم ناظرین, اسی طرح کے اسلامک ویڈیو دیکھنے اور سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیرن جزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.